कहीं पे निगाहें, कहीं पे निशाना, ये अबू जी हैं या कि कुछ और हैं, अबू जी हैं या सैयां जी हैं। मतलब ऐसे तो कोई सगा बाप भी अपनी बेटी को खाना ना खिलाए, उसके सदके वारी ना जाए। जैसे सोनिया मैडम के ससुर जी जो हैं वो बेतकल्लुफ़ हो रहे हैं और हाथों से खाने खिलाए जा रहे हैं। बेटी बेटी कह कह कर बार बार सर पे हाथ लगाए जा रहे हैं और बस ये कहा जा रहा है कि बस हमने तो फैसला कर लिया था तुम्हें देखते ही कि तुम्हें ही बहू बनाना है। तुमने इस घर को आके क्या कहते हैं 4 चाँद लगाने हैं, इस घर में फर्नीचर लाना है, इस घर को नया बनाना है। जैसे पहले वसीम का बनाया था तो फिर बातें तो खुद ही ससुर साहब ने एडवांस में कर दी, सारे पोल पहले ही खोल दिए। तो यही है जी आज का टॉपिक, इसी पे करेंगे बात। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआ और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। तो जितने भी नए नए फॉलोअर्स हमारी प्यारी सी सोनिया ने इकट्ठे किए हैं, मगरमच्छ के आंसू बहा बहा कर, रो रो कर, दुखियारी बन बन करके, हाय वसीम ने मेरे पे बहुत मुजालिम ढाए, हाय वसीम ने मेरा जो है ना जीना हराम कर दिया, वसीम से मैं जान छुड़ा के ही सुख का सांस लूँगी। उनके ऊपर अब आहिस्ता आहिस्ता क्या इन मैडम के जो है ना इनका क्या कहते हैं रियल, इनकी जो चीज़ें हैं, जो इसकी रियलिटी है, जो इसका रियल फेस है, वो अब आहिस्ता आहिस्ता इनके सामने खुलने लगा है। और मुहतरमा ज़्यादा दिन अच्छी बन के रह नहीं सकती, ज़ाहिर बात है। मुहतरमा जो हैं वो ही आपको अब नज़र आएंगी। और आगे आगे देखिए, अभी तो शुरुआत है, अभी तो पार्टी शुरू हुई है, अभी तो सिर्फ ससुर जी आए हैं। आगे आगे देखिए और कौन कौन आता है और फिर कौन कौन इनको नोच नोच कर खाता है, लूट लूट कर खाता है। तो बात दरअसल ये है जी, ये मुहतरमा जब एक अकेले शोहर के साथ गुजारा ना कर पाई, आप बताएं मुझे, जिसके ना तो ससुर था, ना नंद थी, ना कोई देवरानी, ना कोई जिठानी, तने तनहा पहले दिन एक अकेले घर में रुखसत होके गई। अपनी मर्जी से उठना, अपनी मर्जी से सोना, अपनी मर्जी से टिकटॉक लाइव पे बैठना, अपनी मर्जी से लोगों को जलील और रुसवा करना, हस्बैंड को साथ मिल के लोगों को गाली गलौज करना, लोगों को बुरा भला करना, कहना, सब कुछ इस बंदी ने किया। लेकिन एंड पे क्या हुआ कि इस बंदी ने उस बंदे को बस टाटा बाय बाय कर दी। ज़रा सी बात पे कौन सा घर है जिसमें मियाँ बीवी की लड़ाइयाँ झगड़े नहीं होते। तो सारी ज़िंदगी तो ये अपनी साबरा भाभी को कोसने देती रही कि वो बच्चों को छोड़ के भाग गई, वो बच्चों को छोड़ के भाग गई। तो ये कौन सी बच्चों की सगी है? ये तो अपने शोहर की सगी ना हुई, ये तो अपने माँ-बाप की सगी नहीं है। ये जो कुछ आप देख रहे हैं ना, ये बिल्कुल भी रियलिटी नहीं है। इसके मुँह के ऊपर इसने एक लिबादा नहीं, इसने हज़ारों लबादे ओढ़ रखे हैं। और ये जो आपको दिखाया जाता है ना कि ये बच्चों की बड़ी खैरख्वाह है, ये बच्चों की खैरख्वाही ऐसे नहीं होती। ये चैनल को ग्रो करवाने के लिए, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को लूटने के लिए बच्चों के साथ हमदर्दियाँ दिखाई जाती हैं। जब ये पहले कवारी थी, जब इससे वसीम का रिश्ता तय पा चुका था, निकाह इसका हुआ हुआ था और इसने इसी तरह चैनल पे बच्चों से मोहब्बत जता जता कर अपने चैनल को ग्रो करवाया और अपने वहाँ से इतनी अर्निंग की, इतना लोगों को लूटा कि एक अदद घर बनाया जिसमें अब वसीम साहब का कब्ज़ा है। तो वो घर बनाया, फर्नीचर बनाया, फिर धूम-धाम से शादी की और वो सारी हमदर्दियाँ लोगों ने क्यों दी, क्यों इसके साथ की, इसके साथ लोग इतनी हमदर्दी करते थे, इसकी वीडियोज़ को वॉच करते थे, इसका साथ देते थे। सिर्फ़ वो यही ज़ाहिर करती थी कि मेरी भाभी जो है वो मासूम बच्चों को छोड़ के भाग गई है, वो ज़ालिम है, वो गंदी औरत है, वो गंदी माँ है, वो घटिया औरत है, 2 नंबर औरत है। उसने भाग के निकाह कर लिया, निकाह पे निकाह कर लिया, उसने तलाक नहीं ली, ये किया, वो किया, ऐसे किया, वैसे किया। मतलब कि पूरे जब तक ये इसकी शादी वसीम से नहीं हुई ना, ये इसका टॉपिक यही होता था। इनका डेली का यही टॉपिक होता था कि उस बंदी को ज़लील और रुस्वा करना, उस बंदी के आके उसको गालियाँ देना, उसको बुरा भला बोलना और बच्चों को दिखा दिखा के ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से खूब पैसा बटोरना, खूब पैसा उनसे हड़प किया इस बंदी ने और फिर अपना एक घर बना के उसमें शादी होके रुखसत हो गई। लेकिन क्या हुआ फिर? ज़ाहिर बात है, जो इंसान बदनीयत हो ना, बदनीयत हो तो उसको कभी भी कहते हैं ना खुशियाँ नसीब नहीं होती। तो वहाँ भी टिकी नहीं है, वहाँ भी टिकी नहीं, वहाँ पर भी उसको भी क्या कहते हैं 1 डेढ़ साल में लात मार के आ गई, क्योंकि ये औरतें मर्ज़ी करती हैं। ये जितने इस इलाके की यूट्यूबर ख़वातीन हैं ना, ये कहती हैं कि भई हमने अपनी मर्ज़ी से ज़िंदगी गुज़ारनी है। कोई माई का लाल ऐसा पैदा ही नहीं हुआ जो हमारी हम पे पाबंदियाँ लगाए, ठीक है? हम टिकटॉक पे बैठें, हम नाचें, हम गाएँ, हम भंगड़े डालें, हम गैर मर्दों से बातें करें, हम कुछ भी करें, हम कुछ भी करें। अगर आप हमें रोकोगे तो हम आपको किक करके आगे चली जाएँगी। तो ये तो इनकी सारी बरादरी की मतलब हिस्ट्री है। इसमें तो कोई वो है ही नहीं कि भई ये अकेली है, इस तरह की कई हैं, बेतहाशा हैं, बेशुमार हैं। जो मर्द बेगैरत बन गए हैं, ढीठ बन गए हैं, जिन्होंने क्या कहते हैं कि ये चीज़ एक्सेप्ट कर ली है कि भई नहीं, हाँ, तुम्हारी मर्ज़ी चलेगी, बस तुम कमा-कमा के हमें देती रहो। जैसे इसका बेनोई है, डेली रूटीन वाली का भाई सिकंदर, तो उनकी चल रही है शादी, ठीक है।
تو جو ہاں میں ہاں ملاتے رہو بیویوں کی، اور جیسے بیویاں کہتی ہیں کرتے رہو، تو کوئی بات نہیں، ظاہری بات ہے پھر غیرت کو مارنا پڑتا ہے نا۔ تو وسیم صاحب کو اندر شاید کوئی تھوڑی بہت غیرت ہو، جو جاگ جاتی ہو وقتاً فوقتاً، وہ اس کو روکتا ٹوکتا ہو۔ تو اس نے بس کہا کہ بھئی اب یہ بندہ جو ہے نا، اس سے ایک ہی بار جان چھڑاتے ہیں، یہ روکتا ٹوکتا ہے۔ تو یہ ایسی بے لگام گوڑی ہے نا جس کو کوئی بھی لگام میں ڈال نہیں سکتا۔ اب جی نیا رشتہ ہوا جی، وہ کپڑے لینے جاتی تھی وہاں پہ، جو بھی مسئلے مسائل ان کے ہوا، مجھے نہیں پتا کہ مطلب ان کی، ظاہری بات ہے اب سب کو پتہ چل گیا کہ شاپ والا ہے یہ مون جو گارمنٹس کی ایک شاپ ہے، اس پہ وہ لڑکا ہوتا ہے، اپنی ہے یا پتہ نہیں ویسے ادھر کھڑا ہوتا ہے۔ تو وہاں پہ اب سسر جی تو کہتے ہیں ہم نے اس کو ولاگنگ کرتے ہوئے دیکھا ہے، اور ہم نے کہا کہ بس اسی کو بہو بنانا ہے، کیونکہ سسر صاحب دیکھ رہے ہیں کہ بھئی یہ کما رہی ہے بڑے بڑے نوٹ، بڑے بڑے ڈالر، تو جو چیزیں جو ہم نہیں کر پائے نا اتنے سالوں سے، وہ یہ لڑکی ہمیں 1-2 سال میں کر کے دے دے گی۔ جیسے کہ سسر صاحب نے صاف صاف الفاظ میں یہ بات کی کہ یہ ہمارے گھر کے حالات کو بدل دے گی، ہمارے گھر کو 4 چاند لگا دے گی، ہمارے گھر میں آئے گی تو روشنی آ جائے گی، ہمارے گھر میں آئے گی تو ہر وہ چیز آ جائے گی جس کی ہم خواہش کرتے ہیں، لیکن ابھی تک ہم حاصل نہیں کر پائے۔ تو سسر جی بھی ننے کہا کہ بچے تو نہیں ہے نا، لوگ کہہ رہے ہیں بڑا جوان ہے جوان ہے جوان ہے۔ اب آپ جوان تھا تو اس کو اتنی تو حیا ہونی چاہیے تھی نا کہ یہ میرے لیے نامحرم ہے۔ بزرگ بھی ہوتا تو پھر بھی بڑی گندی بات لگتی ہے۔ ہم اپنے مطلب پاکستانی خواتین تو اپنے سگے باپ سے بھی مطلب باپ بھی اگر لقمہ دے رہا ہے بچے کو، کھانے کھلا رہا ہے لڑکی کو، جوان لڑکی کو، تو اس کو تھوڑی شرم و حیا آتی ہے کہ بھئی ابو جی مطلب کیسے ایسے، اور وہ بھی کوئی باپ اس طرح اتنے قریب بیٹھ کے کھانے وانے کوئی نہیں کھلاتے ہمارے یہاں الحمدللہ۔ پاکستان میں ایسا ماحول ہے ہی نہیں۔ اگر باپ نے کھلانا بھی ہے تو یا تو کوئی مطلب ریزن ہوتا ہے نا، پیار سے ایک بچی کو، اپنی بیٹی کو چلے لقمہ دے دیا، یہ ایک تھوڑا سا کھلا دیا، تو دور بیٹھ کے نا یہ ساتھ چپک کے، مطلب یہ سسر کیسا سسر ہے جس کی آنکھیں نظریں ہٹ نہیں رہی اپنی بہو سے، ابھی ہوئی بھی نہیں بہو، نکاح بھی نہیں ہوا، شادی بھی نہیں ہوئی، کوئی رشتہ تعلق بنا نہیں ہے۔ اب آپ مجھے یہ بتائیں نا کیسے یہ لوگ اسلام کی دھجیاں اڑا رہے ہیں، کس طرح یہ اسلام کو بدنام کر، مسلمان ہو کر یہ اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں، اور وہ بھی پھر کرتے ہوں گے لوگ، لیکن سوشل میڈیا پہ یہ چیزیں دکھانا کتنا مطلب کہ بشرمی نظر آ رہی تھی نا اس بندے کی آنکھوں میں، مجھے جو ہے نا وہ عجیب سی، مطلب اس کی اماں نے اس بندے کی طرف منہ نہیں کیا، وہ جس کی بہن ہے جس کو اب یہ فاطمہ کہتے ہیں لائبہ، اس کو شرم آ رہی تھی، وہ نہیں اس کی طرف منہ کر رہی تھی، پیٹ کر کے وہ اس کی طرف بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ اتنی اوور ہو رہی ہے، اتنی فری ہو رہی ہے۔ اب آپ اندازے لگائیں نا، جو لوگ کہتے ہیں مس بھئی آپ کیوں سونیا، ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے، ابھی تو آگے آگے دیکھیے آپ اس کے کیا کیا رنگ روپ دیکھیں گے، آپ کو وہ چیزیں دیکھنے کو ملیں گی نا کہ آپ کہیں گے، آپ کو خود بھی شرمندگی ہوگی، آپ خود بھی شرم آئے گی آپ کو کہ ہم نے اس کے چینل کو سپورٹ کیوں کیا، ہم نے اس بندی کو سپورٹ کیوں کیا، ہم نے کیوں اس کے چینل کو جوائن کیا۔ اور جو لوگ بھی ایسے لوگوں کو سپورٹ کرتے ہیں نا، ان کو اللہ سے ڈرنا چاہیے، ہمیں ڈرانے مت آیا کریں، ہم تو حق سچ کی بات کرتے ہیں، یہاں پہ آ کے برائی کے خلاف ہم آواز اٹھاتے ہیں، اور جو لوگ ان کو سپورٹ کرتے ہیں، ان کی ہر ایک چیز پہ ماشاء اللہ لکھتے ہیں نا، بے غیرتی کے کام کرنے والوں کے لیے جو ماشاء اللہ لکھتا ہے نا، اس کو پھر اللہ کی ذات سے ڈرنا چاہیے، ٹھیک ہے نا۔ پھر دیکھ لیجئے گا کہ آپ کو بھی ان کے ساتھ ہی اٹھایا جائے گا، کیونکہ آپ ان سے بڑی محبتیں کرتے ہیں نا۔ کوئی بیٹی کیسے اس طرح کر سکتی ہے کہ باپ ساتھ نہیں ہے، ماں کو مطلب صاف نظر آ رہا ہے کہ بھئی یہاں پہ کیا چل رہا ہے، سب کلیئر نظر آ رہا ہے، کوئی ڈھکی چھپی بات رہی نہیں ہے۔ اس کے باوجود آپ لوگ ماشاءاللہ جو ماشاءاللہ لکھ رہے ہیں نا، پھر ان کو پتہ چل جائے گا کہ آپ لوگ کس بندے کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ مطلب ایک نامحرم عورت ایک مرد کے ساتھ اس طرح بیٹھ جائے، اور وہ اوپر سے کھانے سے اوپر سے پھلانگ کے چڑھ گیا اوپر بیڈ پہ، جیسے ہی اس نے کہا کہ بھئی آپ بھی آئیں، آپ کھائیں ہمارے ساتھ، اور اس نے یہ بھی نہیں بولا کہ آپ مجھے کھلائیں، وہ اتنا فری ہے اس بندی کے ساتھ، مجھے تو کہیں سے لگ ہی نہیں رہا تھا کہ یہ بندی اس بندے سے پہلی بار ملی ہے۔ یہ ملاقاتیں پرانی ہیں، یہ سلسلے پرانے ہیں، ہر چیز صاف ظاہر ہو رہی تھی، اس میں اماں جی کا کوئی وہ نظر نہیں آ رہی تھی خوشی کہیں سے بھی، نہ ہی وہ اس کی بہن فاطمہ اس بیچاری کی، اور بہانہ اس نے کیسے بنایا اپنی ماں کو، بھئی تمہاری ماں کی تو جرات ہی نہیں ہے کہ تمہارے سامنے زبان کھولے، تم نے جس طرح ماں کو یہاں تک پہنچایا ہے، اوورسیز پاکستانیوں کو لوٹ لوٹ کر، اماں کا گھر بنایا، بھائی کی شادی کی، وہ تو بیچارے تمہارے غلام ہیں، انہوں نے کہاں تمہیں کچھ کہنا ہے، بھئی تم جدھر مرضی میں اٹھا کے چلی جاؤ، اور تم اپنی مرضی کرتی ہو، جب سے تمہارے پاس 4 پیسے آئے ہیں تم تو گھر میں ٹکتی ہی نہیں ہو۔ تو اب آپ مجھے بتائیں نا، جن عورتوں کے گھروں میں قدم رکتے ہی نہیں ہیں، ان کو کتنی دیر مرد گھر میں رکھتا ہے۔ اب وسیم نے بھی شاید اس پہ پابندیاں لگائی ہوں، وہ اس ٹائم تو یہ اس طرح نہیں جاتی تھی، کبھی کہیں جا رہی ہے، کبھی کہیں جا رہی ہے، کبھی کہیں جا رہی ہے، تو پہلے بھی تو ان کے گھر کے کام ہوتے ہی تھے نا، ہر کام اب اس نے اپنے ذمہ لے لیا، اماں کو ڈاکٹر پہ لے جانا ہے، بچوں کو کپڑے دلانے لے جانا ہے، اب ادھر جانا ہے، اب ادھر جانا ہے، ڈیلی اس کا کوئی نہ کوئی باہر کا شغل میلہ ہوتا ہے، اور اب اس کو
اس کے پاس اتنا پیسہ آ گیا کہ یہ بھائی ادھر سے گاڑی بک کرواتی ہے، یہ جا وہ جا وہ جا یہ جا، روزانہ اس کا یہ سلسلہ ہوتا ہے۔ تو یہ چیزیں کدھر اشارہ کرتی ہیں؟ آپ لوگ ننھے بچے ہیں، آپ روٹی کو چوچی بولتے ہیں، آپ کو سمجھ نہیں آتی کہ آپ نے یہ دنیا میں جو آپ نے وقت گزارا ہے اس سے آپ نے کچھ نہیں سیکھا، آپ کو سمجھ نہیں آ رہی دیکھنے والوں کو کہ بھئی اس لڑکی کے طور طریقے کس طرح کے ہیں، یا تو پھر آپ بھی اس طرح کے ہیں، آپ کے بھی ذہن اسی طرح کے ہیں، آپ ان چیزوں کو سپورٹ کرتے ہیں، ان طرح کی چیزوں کو پسند کرتے ہیں، اس طرح کے جو چند چڑھانے والی لڑکیاں ہوتی ہیں ان کو وہ آپ کو مطلب آپ کے لیے عجیب بات نہیں ہے تو ٹھیک ہے، لیکن ایز اے مسلم ہم مسلمان خواتین ہیں، ٹھیک ہے نا، اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے کوئی حدود مقرر کی ہے، یہ نہایت ہی بےہودہ قسم کا کانٹینٹ ہے، نہایت ہی گھٹیا نچلے درجے کا یہ کانٹینٹ ہے کہ سسر کے ساتھ بیٹھ کے ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے کیا کہتے ہیں، ظاہری بات ہے اتنی قریب وہ بیٹھی ہے لقمے وہ کھانا اس کو کھلا رہا ہے، بار بار اس کے سر پہ ہاتھ پھیرا، ابھی کس رشتے سے وہ اس کی لگتی کیا ہے؟ آپ لوگوں نے یہ نہیں سوچا؟ آپ لوگوں کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی یہ کیا دکھا رہی ہے آپ کو؟ چلیے جی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، بھی کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔